مرتبہ صاحب نے مجھے جوک سنایا, میں نہ ہنسا نہ رویا, بس ڈپریشن میں چلا گیا. پورے ہفتے بعد واپس آیا. ترفو دفع ہو جا یہاں سے. ایک ہفتے بعد واپس آیا. اچھا دادا, شادی کے لیے کتنی ایج ہونی چاہیے؟ ویسے بیٹا, شادی کے لیے 18 سال سے زیادہ عمر ہونی ضروری ہے, لیکن اس وقت جو میری ایج ہے نا, وہ آئیڈیل ہے شادی کے لیے. کچھ تو شرم کیجیے. اور دوسری شادی کے لیے؟ میں چپ ہو کے ناشتہ کروں. آپ تو ایسے غصہ ہو رہے ہیں جیسے ہم آپ کی دوسری شادی کے بارے میں بات کر رہے ہیں. بیٹا وہ میری شادی کی بات کر رہے ہیں. جیسے دادا ویسا پوتا. آپ دونوں تو چپ ہی رہو. جنید بیٹا, ہم نے کبھی بھی اپنی خواہش کا اظہار نہیں کیا. تمہیں مائرہ سے شادی کرنی تھی, اسے ہم لے آئے. اس نے ہمیں اتنا خوبصورت تحفہ بھی دیا.